Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samein ikram, aap dekh rahe hain Pakistan Moving Forward YouTube channel aur main hoon aapka apna mezban Abdul Rahman Awan. Samein ikram, aaj ki is video mein aap dekh sakenge Pakistani khatoon Bartanvi nazad Farmida Bi ke bare mein jin ko aalmi kanuni firm Norton Rose Fulbright ne apna global chair muqarrar kiya hai. عالمی قانونی فرم نورٹن روز فل برائٹ نے پاکستانی نژاد برطانوی کیپٹل مارکیٹس اور اسلامک فائنانس پارٹنر فارمیدا بی کو اپنا گلوبل چیئر مقرر کیا ہے جو 1 جنوری 2022 سے نافذ العمل ہوگا نورٹن روز فل برائٹ ایک عالمی قانونی فرم ہے جو دنیا کے ممتاز کارپوریشنز اور مالیاتی اداروں کو مکمل کاروباری قانون کی خدمت فراہم کرتی ہے برطانیہ کی دی ٹائمز نے فرمیدا بی کو مسلم ویمن پاور لسٹ میں برطانیہ کی 5 سب سے طاقتور مسلم خواتین میں سے ایک کے طور پر نامزد کیا ہے فرمیدا کی پیدائش پاکستان میں ہوئی تاہم بچپن میں وہ اپنے خاندان کے ساتھ برطانیہ منتقل ہو گئیں بہرحال نئی کرسی کے اپنے آبائی ملک کے لیے کچھ مخصوص منصوبے ہیں جو وہ اپنے آبائی ملک پاکستان کے لیے کرنا چاہتی ہیں نورٹن روز فلبرائٹ نے اپنے بیان میں کہا کہ فارمیڈا کی قیادت اور عمل کو 2019 سے 2021 تک فائنینشل نیوز ٹاپ 20 موسٹ انفلوئنشل ان لیگل سروسز 2021 اور 100 موسٹ انفلوئنشل وومن ان یورپین فائنانس جیسے ایوارڈ سے نوازا گیا ہے فارمیدا بی کو مختلف یورپین ایوارڈز جن میں ہیروز ٹاپ 100 رول ماڈل ٹاپ 100 موسٹ انفلوئنشل وومن ان یورپین فائنانس سروس یورو منی آؤٹ اسٹینڈرڈ پریکٹیشنر ایوارڈ یورپ وومن ان بزنس لا ایوارڈ لیگل بزنس ایوارڈز اور فائنینشل ٹائمز کے وکلا یورپ سے بھی نوازا گیا ہے نورٹن روز فلبرٹ کے گلوبل چیف ایگزیکٹو جیری پیچٹ نے کہا کہ فارمیدا بی نے خود کو ہماری فرم میں ایک رہنما اور عالمی کاروباری برادری میں ایک ایوارڈ یافتہ وکیل کے طور پر متاثر کیا ہے جس کی وجہ سے ان کو چیئر کے لیے نامزد کیا گیا ہے قرض کیپٹل مارکیٹس اور اسلامک فائنانس میں 30 سال سے زیادہ کے تجربے کے ساتھ فارمیڈا پوری دنیا میں شمولیت اور اختلاق کے کلچر کو فروغ دینا کے لیے کوشاں ہیں ایک خبر رساں ایجنسی سے بات کرتے ہوئے دی چیئر فارمیدا بی نے کہا کہ جب سے وہ اس انڈسٹری میں داخل ہوئی ہیں 30 سالوں میں اس انڈسٹری میں بہت زیادہ تبدیلی آئی ہے فارمیدا بی نے کہا کہ COVID-19 سے پینا ہونے والے چیلنجز مسائل اور تبدیلیوں کو نمٹنے کے لیے وہ ہر وقت تیار ہیں اسلامی مالیات کے بارے میں دنیا کی معروف وکیل نے کہا کہ وہ ماحولیاتی سماجی اور کارپوریٹ گورننس کی ترقی کو دیکھ کر بہت پرجوش ہیں اور اسلامی فائنانس اخلاقی مالیات کی ایک شکل کے طور پر جو زیادہ کردار ادا کر سکتی ہے ایک خاتون ہونے کے ناطے جس کی کامیابیوں کا پاکستان اور دنیا بھر میں جشن منایا جا رہا ہے فارمیدا فرم کی عالمی چیئر بننے اور اپنے حیرت انگیز ساتھیوں کی نمائندگی کرنے پر بہت بڑا اعزاز محسوس کر رہی ہیں مالیاتی صنعت میں نام کمانے کی خواہش مند خواتین کے لیے ان کا پیغام تھا کہ خود پر یقین رکھیں اور آگے بڑھیں آپ آخر کار اپنی منزل تک ضرور پہنچ جائیں گی ناظرین کرام فارمیدا بی کی اس تعیناتی پر نہ صرف پاکستان کے لیے اعزاز ہے بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک ثبوت ہے کہ پاکستان میں خواتین کو مردوں کے برابر یکساں حقوق حاصل ہیں اور مرد حضرات کی طرح پاکستان کی عورتیں بھی محنتی ہیں اور بڑھ چڑھ کر اپنے ملک کا نام روشن کر رہی ہیں
आखिर में आप सब से गुजारिश है कि अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल पाकिस्तान मूविंग फॉरवर्ड को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको बआसानी पहुँच सकें। बहुत शुक्रिया।